Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللہ پاکستان کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما اللہ پاکستان کے مخالفین کو نیست و نابود فرما اللہ تیرے پاکستان کے محافظ تیرے پاکستان اسلامی پاکستان کے چوکیدار یہ نواز شریف کا گھرانہ پورا خاندان جس دل جوئی سے پاکستان کی ترقی کی راہ پر گامزہ میں اللہ ان کو اور کامیابی عطا فرما اللہ ان کے مخالفین کو نیست و نابود فرما اللہ یہودی لابی کو نیست و نابود فرما اللہ یہودی ایجنٹوں کو نیست و نابود فرما اللہ شیدے کلی کو نیست و نابود فرما اللہ جو شریف خاندان کا مخالف ہے وہ پاکستان کا مخالف ہے اللہ ان کو نیست و نابود فرما اللہ جے آئی ٹی کا سر رہ جا اللہ جے آئی ٹی کو نیست و نابود فرما اللہ جس جی آئی ٹی نے اپنے رشتہ داروں کو 50,000 پاؤنڈ کی رشوت دے کر کاغذ نقلی جعلی بنوائے ان کو نیست و نابود فرما اللہ نواز شریف کو ترقی عطا فرما اللہ پاکستان کے لیے یہ خاندان تجھے پتا ہے ہمیں پتا ہے بڑا ضروری ہے اللہ ان کے بعد اندھیرا نظر آتا ہے اللہ پاکستان کو اندھیری دنیا